بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں آپ کا دوست محمد عثمان. آپ میرے چینل دیکھ رہے ہیں عثمان ملا. تو سبسکرائب نہیں کیا تو فٹافٹ سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر کے ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور آج کا موسم آپ کے ہی سامنے ہے الحمدللہ. تو دیکھیں بارش ہوئی تھی پچھلے دن, آپ کو پتہ ہے. تو تنکے جو کسی کی رہ گئی تھی بچاروں کے, کسی کی پڑی تھی, تو وہ بھی ماشاء اللہ دو دن ہو گئے, دھوپ پڑ رہی ہے. اب تو ان شاء اللہ ضرور برس سوکھ جائے گی. اور ماشاء اللہ دیکھیں انہوں نے گندم کٹوا کے اپنی یہ جگہ کو بھی ہل چلوا بھی دی ہے ماشاء اللہ. ایک چیلنج ہے, یہاں سے میں نے جانا ہے اوپر مجھے, کیونکہ وہ ٹینکی کے پاس کھانا ہے, وہ وال کھولنا ہے. آپ کو بتاتا ہوں کیوں کھولنا ہے, چلتے ہیں. پہلے سب سے پہلے مجھے یہاں پیر رکھنا پڑے گا, اور یہاں پہ اس کو رکھنا پڑے گا. بھائی پڑے گا ایسے, یہ وال کھولنا تھا کیونکہ اس ٹینکی کا میں آپ کو بتاتا ہوں کیا حال ہے اندر سے. اس ٹینکی کا اندر سے حال دیکھ سکتے ہیں. آپ کے سامنے اس کا حال. تو اس کا پانی پیتا تھا میں, جس کی وجہ سے پیٹ میرا خراب ہو گیا تھا. تو اس لیے میں نے اس کا وال بند کر کے اس کو کھول دیا. الحمدللہ نماز شماز ہو گئی ہے, ابھی چلتے ہیں گھر. گھر چلتے ہیں, اثر کا ٹائم بھی انہوں نے دیکھے ماشاء اللہ. ابھی میں جا رہا ہوں مسجد. یہ میرا دوست, السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ابھی میں پہنچ چکا ہوں مسجد میں الحمدللہ. اور موسم آپ کے سامنے ہیں, دیکھیں بادل ہو گئے ہیں کتنے زیادہ. اور ابھی اذان کا ٹائم ہی ہونے والا ہے. السلام علیکم. وہ تھا جو میں پیر صاف کر رہا ہوں ٹنکی. اور ابھی موسم آپ کے سامنے. ادھر سے دیکھا کتنی زیادہ تیز ہوا آ رہی ہے, اور اندھیری بھی آ چکی ہے ساتھ ساتھ. ادھر سے بادل ادھر یہ تیز طوفان آ گیا ادھر سے بہت زیادہ تیز آ گیا. اللہ اکبر سبحان اللہ. اور بارش بھی آ گئی ہے ساتھ ساتھ, بارش آ گئی ہے بارش, اور ہوا بہت زیادہ تیز ہے بہت زیادہ. اللہ اکبر استغفر اللہ. یہ دیکھیں اکبر استغفر اللہ. کیونکہ آپ کو پہاڑیاں نظر نہیں آ رہی, میں آپ کو فل تیز کر کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں اللہ اکبر, یہ بلیڈ دیکھیں کیسی لگ رہی ہے, بہت زیادہ تیز ہو گیا. واہ, اور میں اسپیشل ویڈیو کے لیے آیا تھا اوپر. بادل, یہ بارش آیا, بارش بھی آ چکی ہے تیز, مطلب ہلکی ہلکی تیز نہیں ہے اتنی, بارش آ چکی ہے. ویسے بارش بھی تیز ہو چکی ہے, چلتے ہیں تھوڑا سا آگے. چلتے وہ کھیتوں والی سائڈ تک ہو گئے آتے ہیں, اور بارش بھی تیز ہو چکی ہے ادھر ہمارے ساتھ. بارش تیز ہی ہو رہی ہے, مطلب
खुला मैदान इधर, ये सामने खेत, क्या माहौल है। बंदे का घर हो ना इसके बीच में तो मजा आता है। देखिए इधर बादल और ये बारिश। चले चलते हैं आगे, थोड़ा खेतों में होके आते हैं। अभी जो मेरे ऊपर मिट्टी पड़ के गई है ना, वो क्या ही वो बारिश इतनी नहीं है जितनी हवा चल रही है साथ साथ, वो बहुत ज्यादा तेज है हवा। चलो जी खेतों में मैं आ गया हूँ, ये देखिए खेतों में माशाल्लाह। चलते हैं घर, नहीं तो ठंड लग जाएगी। अभी अभी मसा मसा उतरा है बुखार, वो बारिश तेज हो गई है। चलते फटा, बारिश के बाद मौसम साफ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अंदर था और आप यहाँ का व्यू देखे, माशाल्लाह माशाल्लाह तबारकअल्लाह। अभी मगरब की अजान में कुछ टाइम बाकी है और बिजली भी खड़क रही है साथ साथ। अभी फिर चलते हैं माजर की तरफ, पहले आपको व्यूज दिखा लो, व्यू दिखा लो इधर का। ये देखे माशाल्लाह कैसा व्यू हो गया, लाइट चली गई है। और ये देखे बादल कितने हैं।